وکیل آپ کے آئین کا پاسدار ہے، وکیل کے پاس بندوق نہیں ہوتی، وکیل کے پاس تلوار نہیں ہوتی، وکیل کے پاس ایک آئین کی کتاب ہوتی ہے، قانون کی کتاب ہوتی ہے اور ایک قلم ہوتا ہے۔ نقصان کا اندازہ لگانے میں ہمیں کم از کم 5 سال لگے، ازالہ کرنے میں شاید 15 سال لگے۔ ان لوگوں کی جن کے ساتھ آپ بیٹھے ہوتے تھے، چائے پیتے تھے، ان میں سے ابھی کوئی بھی ایسا نہیں رہا جن کو میں ابھی فون کر کے کچہری میں یہ کہہ سکوں کہ آؤ یا ساتھ بیٹھتے ہیں تھوڑی دیر یا چائے پیتے ہیں یا گپ شپ کرتے ہیں۔ دل کی آرزو